आओ ना, पता तो चले, तुम्हारे अंदर जुर्रत है तो आओ तो सही। मेरे साथ उमर सिद्दीक गैर मुक़ल्लिद गुफ्तगू हुई है, वो वीडियो पर 2 घंटे गुफ्तगू मौजूद है, शरायत पे गुफ्तगू खत्म हो गई। मैंने कहा लिखो ना, उलमा देवबंद का कायद कुफरी शिरकी है, जिहाद हद होती है ना डर जाने की, कहते हैं हम तौहीदी हैं, हम तौहीदी हैं। मैंने कहा लिखो, तहरीर करो, उलमा देवबंद का कायद कुफरी शिरकी है। उमर सिद्दीक इसी ज़ुबैर लिजई का शागिर्द गैर मुक़ल्लिद, पता क्या कहते हैं, वीडियो सीडी में मौजूद है, मुमकिन है अब बाहर होगी वरना तुम्हें मौलाना से मिल जाएगी वीडियो सीडी। कहते हैं मैं लिख दूंगा, हमारे खिलाफ पर्चा तो नहीं कटवाओगे? मैंने कहा तौहीदी तो हुआ ना, लिख दूंगा हमारे खिलाफ पर्चा तो नहीं कटवाओगे? मैंने कहा सुनो, तुम लिखो, मैं तुम्हारे खिलाफ पर्चा नहीं कटवाऊंगा, और जो मैं लिख कर दूंगा तो मेरे खिलाफ पर्चा कटवाओगे, वकील की फीस मैं दूंगा। कटवाओ ना पर्चा मेरे खिलाफ। मिर्जाई अदालत में आया था तो बात खुल गई थी ना, बात खुल गई थी ना। मौलाना जंगवी कहते रहे शीयत को अदालत में नहीं आया, आता तो बात खुल जाती ना। तुम अदालत में आओ तो बात तुम्हारी भी खुल जाएगी, तुम आओ तो सही ना। मैं इसलिए कहता हूँ बुज़दिलों की तरह बात मत करो, हमने तुम पे वार किया है तो खुलेआम किए, तुम भी खुलेआम जसारत करो ना। और मैंने तुम्हें कहा ना, गैर मुक़ल्लिद तालिबुल ईमान से को इसकी मस्जिद में जलसा रखो, इश्तिहार तुम छुपाओ, एक तरफ नाम मेरा हो, एक तरफ नाम तालिबुल ईमान का हो, स्टेज पर मैं गुफ्तगू करूँ, वो जवाब दे, वो गुफ्तगू करे, मैं जवाब दूंगा, इश्तिहार तुम छुपाओ, खर्चा मेरे ज़िम्मे। आसान काम है या नहीं? लेकिन तुम मर जाओगे ये काम नहीं करोगे। हाँ, तुम जहर का प्याला पी जाओगे, ये काम नहीं करोगे। यहाँ तालिबुल ईमान ने क्या दजल से काम लिया। पिछले दिनों में मौलाना शफीकुर रहमान साहब, मौलाना अंसर साहब तशरीफ लाए बयान करने के लिए, वही बिल्लू की तरह साथ में बैठा हुआ, कहते आओ जी वहाँ के साथ ऊपर से मूवी क्या दी, करो मुनाजरा, करो मुनाजरा। उसको पता था किताबें लेकर नहीं आए, मुनाजरा तो किताब के साथ होता है ना, नहीं समझे? मुनाजरा वो तो तैयारी करके बैठा हुआ है, इनके पास किताबें नहीं है, कहते करो मुनाजरा। इनने कहा भी शर्तें लिखो, मौजू लिखो, तारीख तक, अभी करो ना। भाई भी तो किताब नहीं, मुनाजरा कैसे करेंगे? अब फैला दिया गया, ओ जी दौड़ गए हैं, दौड़ गए हैं। दौड़ा तू था कब? नवंबर 2006 को, नहीं समझे? दौड़ा, वीडियो मौजूद है, दौड़ा तू था। कमरे को बंद करके तूने कुंडी लगाई, कहते अंदर कोई आदमी नहीं आने देना, मुनाजरा हो रहा है। मुनाज़िर इस्लाम अंदर बैठे ना, अंदर कोई नहीं आने देना, मुनाज़िर इस्लाम बैठा हुआ है, अंदर किसी को नहीं आने देना, ये मुनाज़िर इस्लाम है। अल्लाह हमें फाहम और समझ अता फरमाए। खैर मैं अर्ज़ क्या कर रहा था, नंबर 1 अल्लाह की ज़ात, नंबर 2 अल्लाह की, आगे से इनमें वजह अल्लाह की सिफ़त है, वजह अल्लाह की, तवज्जो रखना, ऐन अल्लाह की, यदुन अल्लाह की, ये बात ध्यान में रखना। अच्छा, कभी हमारे लोग कहते हैं कि फिर ये जो कहते हैं यद का माना कुदरत है, ऐन का माना हिफाजत है, वजह का माना ज़ात है, ये गलत कहते हैं। असल ये हुआ था, हमारे उलमाए अहले सुन्नत वल जमात ने जब ये बात कह दी ना, इन सिफ़ात का, हम इस सिफ़ात को अल्लाह के सुपुर्द करते हैं और माना बयान नहीं करते, तो मुअतज़िला मैदान में आए, कहा यदन का माना हाथ है, वजह का माना चेहरा है, फलां का माना ये है। फिर हमारे मुतअख़िरीन उलमा ने अवाम को समझाने के लिए, अवाम को बात मनवाने के लिए, यदन का माना है कुदरत, वजह का माना है ज़ात, ऐन का माना है अल्लाह ताला की हिफाजत, ये माना बयान किया। और साथ ये बयान किया, हम कतईयत के दर्जे में तावील नहीं करते, ज़न्नियत के दर्जे में कहते हैं, अवाम का ईमान बचाने के लिए, वरना असल माना वही था जो उलमाए मुतक़द्दिमीन ने किया। इसका माना अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। मैंने बड़े इजमाल से बात की है, जो समझ गया वो काफ़ी है, जो नहीं समझा वो 1 बार 2 बार 3 बार सुने। डेरा गाजी खान गया ना, तो मैं साथ के तो मैंने बयान किया, एक मौलवी साहब कहते हैं यार तू बयान करके तो चला गया, मैंने तेरी केसट घर में जाके अपनी बेटी को दी जो आलमिया के अंदर पढ़ती है, तो एक मरतबा बयान सुना, मुझे कहते अब्बा समझ के नहीं आया। मैंने कहा बेटी भला सुन, उसने दोबारा सुना, कहते समझ के नहीं आया। मैंने कहा भला सुन, उसने तीसरी बार सुना, कहते कुछ कुछ समझ आ रहा है। मैं कहता तो कुछ कुछ समझ आते हैं बार बार सुनने से, जब अकायद की बात हमने कभी सुनी नहीं है। मौलाना शफीकुर रहमान साहब मुझे आज भी फरमा रहे थे कि पिंडी के लिए एक दिन रखो जिसमें सिर्फ उलमा और तलबा हूँ, और अकायद और ये सिफात और ये दलाइल ये खुलकर ज़ेरे बास आए। कम से कम एक मरतबा ये मसाइल ज़ेरे बास तो है ना, ताकि पता तो चले अकीदे के दलाइल क्या हैं, हमारे अकायद है क्या। ये बयान न करने का नतीजा ये निकला कि जो शख्स भी आता रहा अकीदे पर वार कर गया, हमने सुन्नी समझा, अकीदे पर वार कर गया, जो बंदी समझ लिया। जिसका अहले सुन्नत वल जमात वाला अकीदा नहीं है वो सुन्नी नहीं है, जिसका मशाइख देवबंद वाला ताल्लुक नहीं, अकीदा नहीं, वो देवबंदी भी। बोलते नहीं हो तुम में से कई चुप हो गए, हमारी बारी ना आ गई हो, कई चुप हो गए, हमारी बारी ना आ गई हो। अल्लाह के बंदो, देवबंदियत तो नजरियात का नाम है, तुम परेशान क्यों होते हो। मैं एक किताब और भी साथ लाया हूँ, मुख्तसर सा तारफ उसका भी कराऊंगा, तफसीली तो इंशाअल्लाह उसका मैंने 2 घंटे का ऑपरेशन गुजरांवाला कर दिया है, वो इनके पास केसट मौजूद है, आपको मिल जाएगी। खाका में थोड़ा सा अर्ज कर दूंगा। खैर मैं कहता ज़ात और सिफत ज़ेरे मास आ गई,
آگے ذہن میں ہم صفات پر ایمان لاتے ہیں. طالب الرحمان کیا کہتے ہیں؟ تعویل. بولیے نا تعویل. اور تعویل کا معنی کیا کیا؟ ظاہری معنی چھوڑ کر اور معنی لینا. لیکن جب پھنسا تعویل کر گیا نا، بولیے نا تعویل. اب میرا سوال کیا ہے طالب الرحمان سے، یا تیرا اصول غلط ہے یا تیرا معنی غلط ہے، دونوں میں سے ایک کا انتخاب کر. آگے چلیے. نمبر 2، آگے مسئلہ یہ تھا اللہ کی ذات کے بارے میں کہ اللہ کہاں پر ہے. طالب الرحمان اور غیر مقلدین کا عقیدہ یہ تھا، کہتے ہیں اللہ عرش پر ہے. اللہ کہاں پر ہے؟ توجہ رکھنا، یہ میں نے مسئلہ آپ کو سمجھانا ہے. اللہ کہاں پر ہے؟ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ اللہ عرش پہ. اللہ نہ نفی نہیں ہے، ہمارا عقیدہ صرف عرش پہ نہیں ہے. ہمارا عقیدہ اللہ لا مکان ہے. اللہ مکان کے لیے کسی اور کا محتاج نہیں ہے. اللہ لا مکان ہے، اللہ مکان کا محتاج نہیں ہے. اللہ ہر جگہ پہ، اللہ ہر کسی کے ساتھ ہے. غیر مقلدین کے پاس جاؤ نا، یہ تمہیں چند ایک دلائل دیں گے. مختصر سی دلیل ذہن میں رکھ لو. نمبر 1 کہتے ہیں ثم استوى علی العرش، اللہ عرش پہ مستوی ہے. معنی کیا کہ اللہ عرش پر ہے. نمبر 2 پوچھا بھئی دلیل کیا ہے اللہ کے عرش پر ہونے کی دلیل کیا؟ کہتا ہے اللہ قرآن میں کہتے ہیں نا ثم استوى علی العرش، اللہ عرش پر ہے. توجہ رکھنا، توجہ. ثم استوى علی العرش، اللہ کہاں پر ہے؟ کہتے ہیں ثم استوى علی العرش. عقیدہ قائم کیا اللہ جی عرش پر ہے. اچھا اور دلیل دیجیے. کہتے ہیں جب تم دعا مانگتے ہو نا تو دعا مانگتے ہوئے ہاتھ اوپر اٹھا لیتے ہو، اللہ قبول کر لے. اگر اللہ ہر جگہ پر ہے تو دائیں طرف تم منہ نہیں کرتے، بائیں طرف منہ نہیں کرتے، نیچے منہ نہیں کرتے، صرف اوپر منہ کیوں کرتے ہو؟ اوپر منہ کرنا اس بات کی دلیل ہے اللہ عرش پر ہے. نمبر 3 دلیل دیں گے. کہتے ہیں جب بات چلتی ہے، کہتے ہیں اللہ کا حکم اوپر سے آیا، اللہ اوپر تھا تو اوپر سے آیا نا. اگر اللہ اوپر نہ ہوتا، حکم سے اوپر کے آنے کا مطلب کیا تھا؟ اب توجہ کرنا، میں کہتا ہوں نہیں اللہ صرف عرش پہ نہیں ہے، اللہ ہر جگہ پر ہے، اللہ ہر کسی کے ساتھ ہے. کوئی دلیلیں تو نے دی ہیں، کوئی دلائل میں بھی دیتا ہوں. نمبر 1 وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي، بولیے نا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اب قریب کا معنی یہ تھا میں بندے کے ساتھ ہوں. اللہ قرآن میں اعلان کرتے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ، میں تمہاری شارک کے قریب ہوں. تو کیا اللہ عرش پر ہے؟ اللہ کہتا ہے میں شارک کے قریب ہوں. تو کہہ رہا تھا اللہ عرش پر ہے. آگے چلیے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَٰكِن لَا تُبْصِرُونَ. رب کہتے ہیں فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ، جب آدمی مرنے لگتا ہے نا، جان حلق کے قریب آ جاتی ہے، تڑپتے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ، اللہ فرماتا ہے میں تم سے زیادہ قریب ہوں. وَلَٰكِن لَا تُبْصِرُونَ، مگر تم دیکھ مجھے، بولیے تم دیکھ مجھے نہیں سکتے. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، اللہ ہر جگہ پر ہے. فرمایا ہوا معکم اینما کنتم. حضرت موسیٰ نے فرمایا ان معی ربی سیہدی، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہر کسی کے ساتھ ہے. فرمایا ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم ولا خمسۃ الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اکثر الا هو معهم. رب کہتا ہے اللہ تمہارے ساتھ ہے. اگر تیری ایک آیت عقیدہ ثابت ہوتا ہے تو میری 10 آیتوں سے عقیدہ ثابت کیوں نہیں ہوتا؟ کوئی وجہ تو ہونی چاہیے. آگے سنیے. ثم استوى على العرش، جو تو نے آیت بیان کی ہے اس آیت کا معنی میں کر دوں گا. جو آیت میں نے بیان کی ہے میری آیات کا معنی تو بیان کر دے تو بات کھل جائے نا. ہم کہتے ہیں اللہ ہر جگہ پر تھا. آگے سننا، اس نے دوسری دلیل کیا دی تھی؟ کہتے ہیں جی اللہ ہر جگہ پر ہے، ہاتھ اوپر کیوں کرتے ہو؟ دعا مانگتے ہوئے ہاتھ، توجہ رکھنا، ہاتھ جب تم دعا مانگتے ہو ہاتھ کدھر کرتے ہو؟ کدھر کرتے ہو بھائی؟ یوں کرتے ہو نا. تو اللہ اوپر ہے تو اوپر کرتے ہو. غیر مقلد سمجھا رہا ہے. دلیل توجہ رکھنا ذرا. کہتا ہے جس سے مانگتے ہیں منہ اس کی طرف کرتے ہیں. اگر اللہ ہر طرف ہوتا تو منہ کسی اور طرف بھی کرتے. تم نے منہ بھی اوپر کیا، ہاتھ بھی اوپر کیے، معلوم ہوتا ہے اللہ اوپر ہے. میں کہتا نہیں کہ مقل تو بے ادب تھا تو بات کو سمجھانا. بعض باتیں ادب سے تعلق رکھتی ہیں. کیا معنی؟ ایک ہوتی ہے جہات ستہ، دائیں بائیں آگے اور پیچھے، اوپر اور نیچے، اسے کہتے ہیں 6 جہتیں. جہات ستہ، اللہ ساری جہتوں سے پاک ہے. پھر منہ اوپر کیوں کیا؟ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. یہ سپیکر آن ہے، اس کی آواز دائیں بھی ہے، اس کی آواز بائیں بھی ہے، اس کی آواز اوپر بھی ہے، اس کی آواز نیچے بھی ہے. لاؤڈ سپیکر سے میرے بیان کی آواز چاروں طرف آ رہی ہے. لیکن آپ نے سنا جب استاد درسگاہ میں بیٹھ کے سبق پڑھاتا ہے، ایک شاگرد پیچھے ہوگا باقی آگے ہوں گے. استاد کان پکڑ کر کہتا ہے بیٹا آگے بیٹھ کر بات سنو. وہ غیر مقلد شاگرد ہوگا، وہ کہتا ہے استاد جی آواز تو پیچھے بھی آتی ہے نا، آپ مجھے سامنے کیوں بٹھاتے ہو؟ دوسرا کہے گا نہیں ارے گدھے تو بات کو سمجھے ہی نہیں ہے، آواز پیچھے بھی ہے، آواز آگے بھی ہے. لیکن
ادب کا تقاضا یہ تھا، جہتے ادب کا تقاضا یہ تھا تو آگے بیٹھ جاتا، مانا کیا تھا؟ آواز تو ہر طرف آتی تھی، لیکن ادب کا تقاضا یہ تھا سامنے آ جاتا، اللہ دائیں بھی تھا، اللہ بائیں بھی تھا، اللہ اوپر بھی تھا، اللہ نیچے بھی تھا، لیکن پورے قرآن کریم کو آپ کھنگال مارے، پورے قرآن کریم کو تلاش کر مارے، احادیث پیغمبر کا مطالعہ کر لے، اللہ کے لیے صفت عالی استعمال ہوتی ہے۔ وجہ یہ ہے، اس لیے صفت بلند اللہ کے لیے، اللہ دائیں اور بائیں، اللہ آگے اور پیچھے بھی ہے، مگر ادب کا تقاضا یہ تھا تو جب بھی نام لیتا، بلند بھی تو اللہ تھا نا، اوپر بھی تو اللہ تھا نا، ہر جہت میں تھا، لیکن تجھے جہت اولیاء کا تذکرہ کرنا چاہیے تھا، ادب کا خیال کرتے ہوئے، جیسے آواز چاروں طرف جاتی ہے لیکن سامنے بیٹھ کے بیان سنتے، ادب کے لیے آواز چاروں طرف جاتی ہے، شیخ کے سامنے بیٹھتے، ادب کے لیے، ادب کا تقاضا یہ تھا جہتے ساری اللہ کے لیے، مگر ہاتھ اٹھاتا تو رف اوپر کرتا۔ یہ کیوں؟ بولیے نا کیوں؟ ادب کے لیے، ورنہ رب تو ہر طرف تھا، ادب کا تقاضا یہ تھا کہ صفت عالی بھی رب کے لیے تو بلندیوں کا ذکر کرتا۔ کہتا جب اللہ ہر طرف ہے پھر یوں کیوں کہتے ہو جبریل اوپر سے آتا ہے، حکم اوپر سے ہوتا ہے، اوپر کی بات کیوں کرتے ہو؟ اچھا بھئی آپ نے کبھی سنا آپ کے جلسے پر پابندی لگ جائے نا، توجہ رکھنا، جلسے پر پابندی لگ جائے، آپ ایس ایچ او سے کہتے ہیں تم نے جلسے پر پابندی کیوں لائی؟ بھائی ہمارے جلسے پر کوئی اختلافی بات نہیں ہونی، ایس ایچ او کہتا ہے اوپر سے آرڈر ہے۔ کدھر سے آرڈر ہے؟ تو کیا مانا ڈی سی اوپر رہتا ہے نا؟ ڈی سی اوپر رہتا ہے، اوپر سے آرڈر کا مطلب یہ تھا کہ میرا عہدہ کم ہے، جس کا عہدہ بڑا ہے وہ مجھے آرڈر دے رہا ہے، اس نے بلند عہدے کی بات کی ہے، تو نے اس کو اوپر مان لیا۔ جب ہم کہتے ہیں اوپر سے آرڈر ہے، اس کا معنی یہ نہیں تھا کہ ڈی سی اوپر بیٹھا تھا، ایس ایچ او نیچے بیٹھا تھا، اوپر کا معنی یہ تھا اس نے ادب کے ساتھ بات کی ہے، مقام کا خیال کیے، مقام و مرتبے کے اعتبار سے کہتے ہیں اوپر سے آ رہے ہیں، اوپر سے آ رہے ہیں، اوپر سے، ورنہ اللہ تو ہر طرف تھا۔ پھر یہی غیر مقلدین تھے۔ ایک اتنی انوکھی دلیل، اللہ ہم سب کے ماں کی حفاظت فرمائے، یہ دلیل یہاں پہ طالب الرحمان نے بھی دی ہے۔